अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप हैं इस वक्त इसरार के साथ और आज हम उसी टॉपिक के हवाले से बात करेंगे जो आपका भी एक फेवरेट टॉपिक है और वो है पॉलिटिक्स। हमारी कौम का सारी का बहुत ही फेवरेट टॉपिक है ये। अच्छा, इसमें जो इस वक्त मसाइल चल रहे हैं उसमें हम देख रहे हैं कि जो सियासी एक मतला है वो इस वक्त अब्र आलूद नज़र आ रहा है। उसमें जो बादल हैं वो छटेंगे या नहीं छटेंगे, बारिश होगी या नहीं होगी, ये क्वेश्चन है जिसका अभी तक जवाब किसी के पास भी नहीं है। ये हो क्या रहा है, एक कन्फ्यूजन है जिसका आज हम तजिया करने की कोशिश करेंगे और देखेंगे कि ये कन्फ्यूजन कहाँ पे लीड कर रहा है। पूरी पॉलिटिक्स जो है इस वक्त उसमें कुछ पता नहीं है कि हम किधर जा रहे हैं, वेयर वी आर हेडिंग, और कहाँ पे हम पहुँचेंगे और किस तरीके से किस स्क्रिप्ट के तहत अगले आइंदा जो चंद दिन हैं उनमें चीज़ें जो हैं वो अनफोल्ड होंगी। इसका आज हम तजिया करेंगे। लेकिन आज आपको मालूम है कि जुम्मतुल मुबारक की मुनासबत से जो हमारा एक सिलसिला है उसमें आपको मालूम है अहादीस के सिलसिले से प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं और उसके बाद हमारा जो पैनल होगा उसके साथ मैं आपका इंट्रोडक्शन करवाता हूँ। सबसे पहले हदीस इमामुल अंबिया वल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन समता नजा, जो चुप रहा वो बच गया। और फरमाया कि अल्लाह ताला ने जिसको पेट, शर्मगाह और जुबान के शर से महफूज रखा वो सब बुराइयों से महफूज हो गया। हज़रत मुआज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि कौन सा अमल अफजल है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ुबान मुंह से बाहर निकाली और उस पर उंगली रखी, यानी इशारे से फरमाया कि खामोशी। अमीरुल मोमिनीन हज़रत फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को देखा कि अपनी ज़ुबान उंगली से पकड़े हुए हैं और उसे खींचते हैं। मैंने उसकी वजह पूछी तो फरमाया कि इस मुर्दार ने बहुत से काम करवाए हैं। और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि आदमी की अक्सर ख़ताएं ज़ुबान के सबब हैं। और फरमाया कि सबसे आसान इबादत तुम्हें बता दूं, वो खामोशी और नेक हुई है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम कोई खामोश और बावकार मुसलमान देखो तो उससे तकर्रुब हासिल करो, क्योंकि ऐसा शख्स साहिब हिकमत होता है। और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का कौल है कि इबादतें 10 हैं, 9 का ताल्लुक खामोशी से है और 1 लोगों से भागना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इंसान के इस्लाम का हुस्न ये है कि लायानी बातों को तर्क कर दे, क्योंकि अल्लाह ताला के इरशाद है कि आदमी जो कुछ कहता है वो लिखा जाता है। नाजरीन, ये चंद अहादीस आपकी खिदमत में पेश की और दुआ कीजिएगा कि अल्लाह ताला हमें इन अहादीस की रोशनी में अपनी ज़िंदगी को तरतीब देने की तौफीक अता फरमाए। और जिन जिन साहब ने ये अहादीस सुनी है उनसे गुजारिश है हस्ब मामूल कि कम से कम एक बार दुरूद शरीफ ज़रूर पढ़ लीजिएगा, हमारे लिए तोशे आखिरत बन जाएगा ये सिलसिला हदीस का। और अब प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और प्रोग्राम को आगे बढ़ाने से पहले मैं अपने पैनल का इंट्रोडक्शन करा दूं। सबसे पहले हमारे साथ मौजूद हैं गुलाम सरवर खान साहब, जो कि वफाकी वज़ीर हैं मेहनत अफरादी क़ुव्वत और समंदर पार पाकिस्तानीज़ के, और उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं सैयद ज़फ़र अली शाह साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं और मरकज़ी रहनुमा भी हैं। उनके साथ हैं फरजाना राजा साहिबा, MPA भी हैं और इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन की पंजाब की, और इनके साथ हम आज की गुफ्तगू नाज़रीन करेंगे। सबसे पहले मैं शुरू करता हूँ फेडरल मिनिस्टर साहब से। सरवर साहब, आज आपकी मैं एक स्टेटमेंट पढ़ रहा था कि जिसमें आपने कहा कि नवाज शरीफ साहब अगर आते हैं तो अटक के किले में उनके लिए कमरा तैयार किया जा रहा है, तो डू यू रियली मीन इट? बिल्कुल जी। अच्छा, इसरार साहब, जिस तरह की सूरत हाल है और जो इसकी बैकग्राउंड है उससे न सिर्फ मैं और आप बल्कि पूरी कौम और पूरी दुनिया आगाह है कि नवाज शरीफ साहब किन हालात में मुल्क छोड़ के गए, किन टर्म्स एंड कंडीशंस पर मुल्क को छोड़ के गए, किन लोगों ने जिम्मेदारी उठाई जी, ये तो हर किसी के इल्म में है। और मियाँ साहबान या उनके साथ चलने वाले लोग, इन 7 सालों में हम स्टेटमेंट्स पढ़ते भी रहे, सुनते भी रहे कि हमारी किसी के साथ कोई डील नहीं, किसी हुकूमत के साथ कोई डील नहीं, ठीक, किसी मुतबर शख्सियत के साथ कोई डील नहीं। अगर हुकूमत के पास कोई ऐसा डॉक्यूमेंट है, कोई ऐसी तहरीर है, कोई ऐसा सबूत है तो सामने लाए। तो हुकूमत कहती रही कि जिम्मेदारी किसी तीसरी शख्सियत ने उठाई, गारंटर वो हैं, और मियाँ साहब अपनी ख्वाहिश पर रिक्वेस्ट करके, मिन्नत समाजत करके, किसी तीसरे फरीक को गारंटर बना के मियाँ साहब मुल्क से गए। तो अगर कोई ऐसा मौका आया तो तहरीर भी पेश कर दी जाएगी।
اب یہ کوئی تحریر بھی ہے جو سپریم کورٹ جب سپریم کورٹ میں یہ معاملہ آیا، ٹھیک ہے، سپریم کورٹ کا ورڈکٹ وہ تسلیم کیا حکومت نے، تمام حکومت نے تسلیم کیا، ہم عدالتوں کا احترام کرتے ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ وہ ڈاکومنٹ پریزنٹ کیا گیا، وہ ڈاکومنٹ پوری قوم نے دیکھا، جوڈیشری نے دیکھا، الیکٹرانک میڈیا کے ذریعے پوری قوم نے دیکھا، پرنٹ میڈیا کے ذریعے پوری قوم نے دیکھا کہ میاں صاحبان ایک ایگریمنٹ کر کے گئے ہیں، ایک انڈرٹیکنگ دے کے گئے ہیں۔ تو پھر اس وقت ان کی کنوکشن بھی تھی ایک کیس میں، انڈر ٹرائل کیسز بھی تھے نیب میں، میاں صاحب گئے، کیسز تو پینڈنگ ہیں۔ تو اگر میاں صاحب اس ایگریمنٹ یا اس انڈرٹیکنگ کو آنر کرتے ہیں تو اصولاً میں تو سمجھتا ہوں ذاتی طور پہ کہ میاں صاحب نے اپنی کریڈیبلٹی، ان کی اپنی کریڈیبلٹی شیک ہوئی ہے۔ پاکستان کا جو امیج تھا، پاکستان کے پولیٹیشنز کا جو امیج تھا، وہ بھی شیک ہوا ہے۔ جو ان کی کمٹمنٹ تھی کسی تیسری معتبر شخصیت کے ذریعے، ان کا اعتماد نہ صرف میاں صاحبان سے بلکہ پوری قوم سے اٹھا ہے کہ یہ کیسے اس میں جو ٹھیک ہے کریڈیبلٹی اپنی جگہ پہ، لیکن ایک چیز بتائیے گا کہ اگر بے نظیر صاحبہ پاکستان آ سکتی ہیں اور ان کے لیے کوئی رکاوٹ نہیں ہے تو نواز شریف صاحب کے لیے کیوں رکاوٹ ہے؟ دیکھیں جی، کیسز اگر بے نظیر صاحبہ جس طرح کے مذاکرات چل رہے ہیں، گفت و شنید ہو رہی ہے، بات آگے بڑھتی ہے، 1 سٹیپ فارورڈ 2 سٹیپ بیکورڈ، بات تو اسی طریقے سے چل رہی ہے، تو اس میں جیسے کہ اخبارات میں خبریں آ رہی ہیں کہ تمام پولیٹیکل ورکرز کے خلاف یا پارلیمنٹیرینز کے خلاف یا اوور آل عام ایک معافی کا اعلان ہوتا ہے۔ اگر کوئی ایسی چیز بنتی ہے پھر تو تمام لوگوں کے لیے ہے، اس سے مستفید میاں صاحبان بھی ہو سکتے ہیں، لیکن یہ تو ایک پروپوزل تھی نا، یا ایک سجیشن تھی، یا جس طرح کولیکٹیو بارگیننگ ہوتی ہے اور وہ پوری ایک لمبی فہرست آتی ہے، 10 ہے 15 ہے 20 ہیں ڈیمانڈ۔ تضاد نظر نہیں آتا کہ ایک طرف آپ محترم بے نظیر صاحبہ کے جو کیسز تھے ان کو بند کر رہے ہیں، جن کے بند ہوئے ہوئے تھے ان کو آپ کھول رہے ہیں؟ دیکھیں جی، جن لوگوں نے ایگریمنٹ کیا تھا اگر وہ اس ایگریمنٹ کو آنر کرتے ایز پر ایگریمنٹ، اگر وہ 10 سال بعد آتے تو کوئی کیسز نہیں تھے ایز پر ایگریمنٹ، اور بیفور اس کے اگر وہ ایگریمنٹ کو آنر نہیں کرتے اور اس سے پہلے وہ آتے ہیں تو یقیناً کیسز تو پینڈنگ ہے۔ پھر حکومت 20 کی پابند نہیں، حکومت 20 کی پابند۔ ٹھیک ہے، آپ بیسیکلی یہ کہہ رہے ہیں کہ میاں برادران جو ہیں وہ ایک ڈیل کے تحت گئے تھے جس میں گارنٹور تھا اور ان کو کانفیڈنس میں لے کے، پاکستان حکومت کو کانفیڈنس میں لے کے پھر وہ گئے۔ بالکل۔ اچھا، اس میں ناظرین میں تھوڑا سا آپ کو بھی لیٹس ہیو اے فلیش بیک انٹو دا ہسٹری۔ 10 سال کا ابھی عرصہ نہیں ہوا، یہ تقریباً 7 سال پہلے کی بات ہے۔ 2000 دسمبر 2000 میں جو اخبارات تھے، دیکھتے ہیں کہ وہ اخبارات کیا سینس دے رہے تھے ہمیں۔ لیٹس ہیو اے فلیش بیک، میں ذرا آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ یہ دیکھیں، پہلی کٹنگ ہے، نواز شریف کی عمر قید معاف کر دی، خاندان کے ہمراہ سعودی عرب جلا وطن، اور رائٹ سائڈ پہ لکھا ہوا ہے چیف ایگزیکٹو کے مشورے پر صدر نے نواز شریف کی عمر قید معاف کر دی۔ نیکسٹ دیکھتے ہیں، ایک تو یہ ہے، دوسرا ہے کہ نواز لائکلی ٹو اسٹے ان سعودی عربیہ فار 10 years، سعودی آفیشل سیز ہی از آور گیسٹ۔ یہ بھی اس وقت کا اخبار ہے دسمبر 2000 کا۔ نیکسٹ دیکھتے ہیں جی، یہ بھی انگلش کا پیپر ہے، حمزہ ایڈمٹس ڈیل ود دا گورنمنٹ۔ یہ حمزہ شہباز شریف صاحب کے بارے میں ہے جو کہہ رہے ہیں کہ ڈیل گورنمنٹ سے ہوئی ہے۔ نیکسٹ دیکھتے ہیں، یہ دا نیشن ہے، نواز اور فیملی ان کی ایگزائلڈ ٹو سعودی عربیہ۔ یہ بھی ظاہر ہے کہ ایک خبر تھی اس دن کی اور وہ چلے گئے تھے۔ نیکسٹ دیکھتے ہیں، ریاض سیز نواز ٹو اسٹے آؤٹ آف پالیٹکس۔ یہ بھی ایک خبر ہے جو سعودی عرب کی طرف سے، یہ اس وقت کا اخبار ہے۔ دوسری ہے جی، پارڈن ناٹ اے بلینکٹ ایمنیسٹی سیز قریشی۔ یہ راشد قریشی صاحب ہمارے جو آج کل بھی ترجمان ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ پارڈن ہے، ایمنیسٹی نہیں ہے۔ رحم کی اپیل پر صدر نے نواز شریف کی قید معاف کر دی۔ یہ دوبارہ پڑھوں گا کہ رحم کی اپیل پر صدر نے نواز شریف کی قید معاف کر دی۔ نواز شریف اور اہل خانہ کئی ماہ سے صدر اور چیف ایگزیکٹو سے رحم کی اپیلیں کر رہے تھے، علاج کے لیے باہر جانے کی درخواست بھی کی۔ نیکسٹ دیکھتے ہیں، نواز شہباز شریف پاکستان سے آؤٹ، معافی نامے داخل،
سیاست سے توبہ، یہ بھی اسی وقت کا اخبار ہے، اور میرا خیال ہے کہ یہ شاید ہماری آخری کلپنگ تھی، اگر کوئی اور ہے۔ یہ بھی ہے کہ شریف خاندان نے مسلم لیگ کو اعتماد میں نہیں لیا، سر انجام صاحب کا یہ بیان ہے۔ ہمیں ڈیل کی اطلاع دیر سے ملی، قیادت کا فیصلہ پارٹی کرے گی۔ شریف خاندان نے مسلم لیگ کو اعتماد میں نہیں لیا، سر انجام خان صاحب کا بیان ہے۔ ظفر علی شاہ صاحب خاص سے مرکزی رہنما ہیں آپ، اور آپ کو پوری ڈیٹیلز کا پتہ ہوتا ہے کہ ہو کیا رہا ہے۔ یہ جو پہلے بات ہوئی تھی، حمزہ شہباز شریف کا بھی ہم نے بیان آپ کو سنایا، اور دوسری بھی، واقعتاً کوئی ڈیل ایز سچ تھی؟ کیونکہ آپ ابھی تک اس کو تسلیم نہیں کر رہے ہیں کہ کوئی ڈیل ہوئی تھی۔ ابھی ایک اور ڈیل ہو رہی ہے، اس کی بات میں فیضانہ راجہ صاحب سے کروں گا، لیکن آپ کی طرف آتے ہیں کہ کیا وہ ڈیل تھی بھی یا نہیں؟ دیکھیں اسرار صاحب، ہمارے ملک میں بہت سارے معاملات بڑے پراسرار رہتے ہیں ویسے ہی، مطلب مثلاً اسی ڈیل کی بات ہے، آپ فرما رہے ہیں کہ اور حکومت کا متواتر یہ ایک ورشن ہے جی ڈیل ہوئی ہے اور ڈیل ہوئی ہے۔ اب تو سپریم کورٹ کا فیصلہ بھی آ چکا ہے، اور ابھی خان صاحب بھی محترم فرما رہے ہیں کہ میں الفن کہتا ہوں کہ اس وقت تک کوئی ڈیل اور ایگریمنٹ جس کا ذکر خان صاحب نے بھی کیا اور ابھی سپریم کورٹ کے حوالے، میں تھرو آؤٹ اس پروسیڈنگ میں رہا ہوں، میں وکیل بھی ہوں، ابھی اس وقت تک کوئی ایسا ایگریمنٹ جس پر کوئی 2 یا 3 فریقین کے، میننگ بائی کہ نواز شریف صاحب کے اور کوئی کسی 2 اور فریقین کے کوئی دستخط ہوں جس کو ہم کیسے چلے گے؟ کس ایگریمنٹ کے تحت چلے گے؟ دیکھیں اب بڑا اچھا سوال ہے آپ کا کہ یہ کیسے چلے گے۔ اب دیکھیں نا، یہ سوال ہمیشہ دربان سے پوچھا جاتا ہے، جس نے تالے لگا کر آدمیوں کو اندر بند کیا ہوتا ہے۔ اگر کوئی قیدی بھاگ جائے، غائب ہو جائے، تو اس کی ذمہ داری اس تالے لگانے والے پر ہوتی ہے، جس نے تالے لگائے ہوتے ہیں، جس نے ابھی خان صاحب نے، میں عرض کرتا ہوں نا، مطلب دیکھیں نا جی بھائی، وہ ابھی آپ نے دیکھا، یہ بات درست ہے بالکل، جو بات چیف ایگزیکٹو صاحب نے ان کے کہنے پہ اس وقت کے پریزیڈنٹ صاحب نے آرٹیکل 45 کانسٹیٹیوشن کے تحت انہوں نے ان کی سزائیں، 2 سزائیں تھیں، جو ایک سو کالڈ ہائی جیکنگ کا کیس تھا کراچی والا، اور ایک ہیلی کاپٹر کا کیس تھا جس کا ٹرائل قلعے میں ہوا تھا۔ وہ دونوں سزائیں آرٹیکل 45 کے تحت، کانسٹیٹیوشن کے تحت، پریزیڈنٹ کے اور الیکٹڈ پریزیڈنٹ کے اس وقت کے، انہوں نے وہ ریمٹ کی، وہ معاف کی، اور یہ بیرون ملک چلے گئے۔ اب اس کی توجیہ اور تشریح، اور کہ اب وہ نہیں آ سکتے جی، ایگریمنٹ ہے جی، اخلاقی طور پر پابند ہے جی، نہیں، آپ سمجھتے کہ اخلاقی طور پہ پابند نہیں؟ سر میری بات سنیں، اخلاقی، میں عرض کرتا ہوں کسی شہری کو اب اخلاقیات کا بھی درس وہ ہمیں دیں گے کہ جنہوں نے کانسٹیٹیوشن کے دھجیاں اڑا دی، مطلب ہے جنہوں نے پارلیمنٹ کی دھجیاں اڑا دی، وہ اخلاقیات کا مجھے اس کے درس کو چھوڑیں، مجھے صرف ایگریمنٹ اور اس انڈرٹیکنگ یا اس ارینجمنٹ، واٹ ایور یو کین کال اٹ، مجھے صرف یہ بتائیں۔ مجھے یاد، میں آپ کو اپنی مثال دیتا ہوں، 2004 کی بات ہے، جنوری میں شاید شہباز شریف صاحب نیو یارک گئے تھے، آئی واز دیئر۔ مجھے یاد ہے میں نے ان کا انٹرویو کیا، اور مجھے انہوں نے صاف طور پہ کہا کہ کسانا صاحب بات آپ مجھ سے کر لیں، لیکن آپ ڈائریکٹلی مجھے کوٹ اس طرح نہیں کریں گے۔ اب میں یہ آن ریکارڈ اس لیے کر رہا ہوں کہ آپ کا چونکہ آرگومنٹ ہے اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے، تو ظاہر ہے کہ کچھ نہ کچھ تھا کہ جس کا خطرہ تھا، کچھ ایسی رازداری تھی کہ جس کے تحت وہ نہیں چاہ رہے تھے کہ سعودی گورنمنٹ کو یہ پتہ چلے کہ میں میڈیا کے ساتھ انٹریکٹ کر رہا ہوں۔ اگر وہ ایسی بات نہ ہوتی تو مجھے قطعاً نہ کہتے کہ مجھے ڈائریکٹلی کوٹ نہ کرو۔ اب دیکھیں، اب مجھے نہیں پتا کہ بہت سارے پالیٹیشین دن میں 6 دفعہ آف دی ریکارڈ بات کرتے ہیں، آن دی ریکارڈ بات کرتے ہیں، وہ انہوں نے کس کانٹیکسٹ میں بات کی ہے۔ میں تو اسی کانٹیکسٹ میں ایگزیکٹلی جو میں نے آپ کو بیان کیا، بالکل درست بات ہے کہ اب انہوں نے کیوں آف دی ریکارڈ آپ سے بات کی ہے؟ نہیں، آف دی ریکارڈ نہیں، انہوں نے مجھے یہ کہا ریکارڈ تو ہوتا ہے نا کہ آپ نے باتیں جو کہیں ہیں وہ نہیں کہنی، جو پریولیج ٹاک کی ہے انہوں نے، جس کے بارے میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ نہ پتہ چلے کہ میں میڈیا کے ساتھ انٹریکٹ کر رہا ہوں، آپ کسی بھی طریقے سے آپ یہ ساری باتیں پہنچا دیں۔ تو کیا کسانا صاحب یہ بات ریکارڈ پہ نہیں ہے کہ انہوں نے میڈیا سے بھی ان کا انٹریکشن رہا، پالیٹکس بھی انہوں نے کی، میاں نواز شریف نے بھی پالیٹکس کی، اور آج پھر اسی پولیٹیکل پاور کے، آج کوئی نئی پولیٹیکل پاور نہیں آ گئی، کوئی نئے صدر صاحب نہیں آ گئے، نیا چیف آف آرمی سٹاف نہیں ہے، دا سیم وہی لوگ ہیں، وہی پرسن ہیں، وہی شخصیت ہیں، وہی رولر ہیں، انہی کے دور میں دوبارہ میاں نواز شریف آ رہا ہے اور چیلنج کر کے آ رہا ہے کہ یہ سسٹم اور یہ بات نہیں چلے گی۔ آپ یہ
یہ چیلنج آج سے سال پہلے کیوں نہیں ہوا, یہ چیلنج آج سے 2 سال پہلے کیوں نہیں ہوا, 3 سال پہلے کیوں نہیں ہوا, آج آ کے کیوں ہو رہا ہے, ٹائمنگ کا بھی ذرا اس پہ کنٹینیو کریں گے, لیکن فرزانہ صاحب خاصی دیر سے انتظار کر رہی ہیں کہ وہ بھی اس میں جمپ ان کریں, اور بڑا امپورٹنٹ ٹاپک ہے اس میں. فرزانہ صاحب, ہم جو ڈیل کی بات کر رہے تھے, یہ 10 سال پہلے اگر ہوئی تھی, میں نہیں کہہ سکتا کیونکہ وہ اس کو ڈینائی کر رہے ہیں, لیکن جو آپ لوگ ڈیل کر رہے ہیں وہ تو سارے جانتے ہیں کہ کچھ ہو رہا ہے, اور آپ لوگ تسلیم بھی کرتے ہیں کہ حکومت کے ساتھ بات چیت چل رہی ہے. یہ جو ڈیل مینٹیلٹی ہے, پیپلز پارٹی کے حوالے سے ایک الزام لگایا جاتا ہے کہ جناب ہمیشہ سے ڈیل کر کے آپ بیک ڈور سے ہو کے کسی نہ کسی طریقے سے حکومت میں آنا چاہتے ہیں. از دیٹ رائٹ؟ جی, پہلے تو سب سے ایک میں بات آپ کو کہوں کہ یہ جو آپ نے کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی ڈیل کے ذریعے ہمیشہ سے اقتدار میں آتی ہے, تو یہ ایک دنیا کا ایک بڑا جھوٹ ہے. یہ اس کے مترادف ہوگا کہ کوا جو ہے وہ سفید ہے والی سچویشن ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے, میں آپ کو بتاتی ہوں 88 کا بھی, پاکستان پیپلز پارٹی کی اگر 40 سالہ جو تاریخ ہے اس میں سے ہم صرف 9.5 سال حکومت میں رہے ہیں. باقی تمام سال اگر 40 میں سے 9.5 نکالیں تو باقی 31.5 سال بنتے ہیں جو ہم نے اپوزیشن میں جدوجہد کرتے ہوئے, تحریکیں چلاتے ہوئے اور جمہوریت کو نافذ کرنے کے لیے اس ملک میں, اصلی جمہوریت کو اس ملک میں لانے کے لیے ہم نے جدوجہد کی. یہ پاکستان کی عوام کے سامنے ہے. شہید ذوالفقار علی بھٹو کی جان جاتی ہے, آصف زرداری 8 سال جیل میں رہتے ہیں, محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ 6 سال سے زیادہ جیل میں رہتی ہیں, اور اس کے علاوہ پاکستان پیپلز پارٹی کے جو ورکرز ہیں اور اس کے آفس بیررز ہیں, ان کی قربانیوں کی پوری جو عبارت ہے وہ تعبیر ہے اس بات سے. تو یہ کہنا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کبھی ڈیل کے ذریعے آئی ہو, بلکہ 88 کی جو بھی آپ نے ذکر کیا, یہ بھی میں ضرور آپ کو بتاؤں کہ غلط فہمی ہے. 88 میں پاکستان پیپلز پارٹی کی میجورٹی تھی, عوام نے مینڈیٹ دیا تھا. اس کے باوجود صدر ہاؤس میں پاکستان پیپلز پارٹی کو حکومت بنانے کے لیے دعوت نہیں دی جا رہی تھی, بلکہ 4-4 5-5 سیٹوں والے جو لوگ تھے ان کو پورا 1 مہینہ ان کے ساتھ مذاکرات کیے گئے, ان کو اندر بلایا جاتا تھا کہ کس طرح سے پاکستان پیپلز پارٹی کو پھر آؤٹ کیا جائے. جو 31.5 سال تو ویسے ہی پارٹی باہر رہی, اس کو پھر کیسے, یہ 9.5 سال کے اندر کا بھی جو تھوڑا سا 20 مہینے کا 16 اگست 1986 کو فرزانہ صاحبہ اسی طرح کی ایک آل پارٹیز کانفرنس تھی, یہ یو آئی کی طرف سے بلائی گئی تھی. اس میں پیپلز پارٹی نے جانے سے انکار کر دیا, صرف اس وجہ سے کہ اس کی معاملات جو تھے وہ رولرز کے ساتھ چل رہے تھے. دیکھیں, ابھی میں آپ کو ایک چیز, میں آپ کو ہسٹری کا یہ بتاتی ہوں کہ جے یو آئی کی جس کی آپ بات کر رہے ہیں, جب یہ جمعیت علماء ہند تھی تو انہوں نے پاکستان بننے کی مخالفت کی تھی, اور جب یہ پاکستان بن گیا تو اس کے بعد انہوں نے ہمیشہ ہر ڈکٹیٹر اور ہر آمر کا ساتھ دیکھ کے ان کے ساتھ بیٹھے, چاہے وہ ضیاء الحق کا دور تھا, آج چاہے وہ جنرل مشرف کا دور. دیکھیں, ایک سیاسی مذہبی جماعت ہے, اگر وہ کسی بھی دور میں اگر اپنی سارے گناہ تسلیم کرنے کے بعد کسی سیاسی پارٹی کا حصہ بننا چاہتے ہوں, جمہوری اس کا حصہ, تو کوئی برائی والی بات نہیں. لیکن جب آپ کسی ڈکٹیٹر کے ساتھ پارٹنرشپ کریں گے تو یقیناً یہ آئین اور قانون کی خلاف ورزی ہوگی. ایک عام پرسیپشن یہی ہے کہ this is what exactly you are going to do. اچھا, اب آپ کو میں وہ بتانے جا رہی ہوں. آج کی بات کریں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی جو آپ ڈیل کی بات کر رہے ہیں, ایک لفظ ڈیل جو ہے یہ بہت بدنام ہو چکا ہے. ڈیل لفظ جو ہے وہ آپ استعمال کر سکتے ہیں انفرادی طور پر, ذاتی سطح پر, اگر کوئی مذاکرات کے ذریعے کوئی فوائد حاصل کیے جائیں اپنے ذاتی مفاد کی خاطر. ڈائیلاگ ہوتا ہے اور مفاہمت ہوتی ہے قومی مفاد کی خاطر. تو پاکستان پیپلز پارٹی اس وقت ڈائیلاگ کر رہی ہے سٹنگ گورنمنٹ کے ساتھ ملک میں جمہوریت کا نظام رائج کرنے کے لیے اور فوج کو واپس بیرکس میں بھیجنے کے لیے, تاکہ ایک باوردی صدر سے نجات حاصل ہو کے ملک کی جو یہ گاڑی ہے جمہوریت کی پٹری کے اوپر چل سکے. اور سب سے بڑی بات کہ جو ڈیل والی بات, 5 سال کی نئی لیز آف لائف دے رہی ہیں. آپ کو میں بتاتی ہوں کہ جو ڈیل کی بات آپ کر رہے ہیں نا, وہ اس لیے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے اگر ڈیل کرنی ہوتی تو 2002 میں ڈیل کرتے. اگر پاکستان پیپلز پارٹی نے ڈیل کرنی ہوتی تو آصف زرداری کو 8 سال جیل میں نہ رہنے دیا جاتا, بلکہ ان کو آصف زرداری صاحب کو 1 سال کے اندر ہی چھڑا کے وہاں سے باہر بھیج دیا جاتا. اگر ڈیل ہوتی تو محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کے جو کیسز, اور پاکستان پیپلز پارٹی ہم لوگ بھی شامل ہیں, جو کیسز ہمارے خلاف ہیں, یہ آج سے 8 سال پہلے کے ختم ہو گئے ہوتے, اور اس وقت ہم بھی شاید حکومت کا حصہ ہوتے, وزیر ہوتے, مشیر ہوتے. اگر شجاعت صاحب اور جمالی صاحب اور شوکت عزیز پرائم منسٹر بن سکتے ہیں تو کیا پاکستان پیپلز پارٹی جس کی ہسٹری کی تاریخ ہے, یہی دکھ نہیں ہے. 11 سال سے اب آپ
मैं ये इक़्तिदार भी से आप फारिग हुए और साथ ही अब आपने अब आपको compromise मैं करना- बता नहीं, फारिग नहीं हुए, हमें 11 साल से हम पावर से बाहर बैठे हैं। 11 साल से अवाम जानती है पावर कॉरिडोर से हम बाहर बैठे हैं, हम उनके लिए कुछ नहीं कर सक रहे सिवाय इसके कि हम उस तहरीक और जदोजहद में अवाम के साथ खड़े हैं कि मुल्क में जमहूरियत होगी। आज भी आप देखें जो बातचीत हुई, अभी वो किसी नतीजे पे क्यों नहीं पहुंची? इसलिए कि हम MMA या दूसरी जो सियासी जमातें जो कि वर्दी का एक सहारा और उस शेडो के नीचे आके वो इक़्तिदार में आना चाहती हैं, हम वो नहीं बनना चाहते। आज भी हमने कहा है कि आप अनाउंस करें कि आप वर्दी यूनिफॉर्म आप उतारेंगे, एक सिविलियन के तौर पर सामने पेश होंगे, तो हम आपसे बातचीत करेंगे। अगर नहीं तो ये बातचीत तो कब की हो गया कल होगा। मोहतरमा का ये बयान आया कि वर्दी उतर गई और बस ये 1-2 दिन की बात है, और साथ ही हमने देखा कि डील जो है वो खतरे में पड़ गई। एनीवे, इसको जरा मजीद आगे बढ़ाएंगे नाज़रीन, लेकिन छोटी सी एक ब्रेक के बाद। प्लीज सिट टाइट, विल बी राइट बैक। गुड मॉर्निंग पाकिस्तान, हर रोज एक नई सुबह का आगाज हमारे साथ, हरात हाजरा और इंफोटेनमेंट का एक हसीन इंतजार, जिसमें शामिल है रोजमर्रा की अहम तरीन खबरें, अखबारी तबसरे, आजाद तज्जिए, इंसानी दिलचस्पी की रिपोर्ट्स और कुछ शोबिस और खेल के मैदान से। इसके अलावा आप जान सकते हैं अहम तरीन इश्यूज पर हमारे मेहमानों की आरा भी। Good morning Pakistan. Watch every day live at 8 AM with me, Sadia, only on PTV News. वेलकम बैक नाजरीन। बात हो रही है पॉलिटिक्स की और उस मतला जो कि अबर आलूद हो चुका हुआ है और उसके बारे में बड़ी गर्मा गर्म सिलसिला चल रहा है। सरवर साहब, इसमें तो अभी ये पता चल रहा है कि ये भी डील से डिनाई कर रहे हैं। फरजाना साहब भी कह रही हैं कि डील ऐसा सच नहीं है, ये एक डायलॉग का सिलसिला है कि जो हम हुकूमत के साथ और फ़ौज को वापस बैरक्स में भेजने के लिए कर रहे हैं। इकोनॉमिस्ट ने पिछले दिनों में एक रिपोर्ट की, उसमें एग्जैक्टली उनके वर्ड्स, उनका तर्जुमा मैं सुनाता हूँ कि उन्होंने कहा कि सदर का बनाया हुआ, जो सदर मुशर्रफ साहब का जो बनाया हुआ सियासी निज़ाम है वो मुनहदिम हो गया है। ठीक है, इसमें हम देख रहे हैं कि जो भी सारी सूरत हाल नज़र आ रही है, सदर साहब के पास कई ऑप्शंस हैं, मगर उसमें ऐसे लग रहा है जैसे कोई भी वाइबल नहीं है। ये क्वेश्चन मेरा जहन में रखिएगा और इसका जवाब भी आप, ये मैंने पर्चा आउट कर दिया, थोड़ा सा जवाब आप इसका जहन में रखिएगा। लेकिन उसके लिए हम थोड़ा सा चलते हैं, जंप लेते हैं लंदन, और लंदन में बात करेंगे डॉक्टर शाहिद कुरैशी साहब के साथ, जो कि सहाफ़ी भी हैं, तजिया निगार भी हैं, और उनसे पूछते हैं कि वहाँ पे क्या हो रहा है। डॉक्टर शाहिद, अस्सलाम वालेकुम जी। जी अस्सलाम वालेकुम सर। जी शाहिद, मुझे ज़रा बताइएगा कि आप लंदन में मौजूद हैं और लंदन इस वक्त जो है वो पूरा मरकज़ बना हुआ है पूरी पॉलिटिक्स का हमारे लिए। आज की क्या ताज़ा तरीन है? मियाँ साहब की जो कल हमने रिपोर्ट देखी थी कि वो आ रहे हैं, क्या देख रहे हैं आप वहाँ पे सिलसिला? अभी थोड़ी देर पहले मुझे बताया गया है कि जुमे की नमाज के बाद नवाज ग्रुप की जो लीडर्स हैं उनकी मीटिंग जो है वो जारी है अभी तक। उसमें उन्होंने कोई लॉजिस्टिक्स वगैरह वो तय कर रहे हैं कि वो कब क्या प्रोग्राम होगा, कैसे वो आएंगे। लेकिन उन्होंने सहाफियों को ये कहा है कि एक जर्नलिस्ट को बताया कि आप अपनी टिकट खुद खरीदें और अगर आप हमारे साथ आना चाहते हैं तो आ जाए, इस तरह का जवाब दिया गया है। जबकि जो इजलास जो है वो जारी है अभी तक। जो बाकी जो सिचुएशन है कि उनके आने का जो प्रोग्राम है, ये कहा जा रहा था कि शायद वो एयर ब्लू से वो आए, जो मैनचेस्टर से लंदन जाती है, मैनचेस्टर से इस्लामाबाद चलती है, तो या फिर वो थाई एयरलाइन से जो है वो हो सकता है वो आ जाए, लेकिन उसमें भी कुछ 6-7 घंटे का फर्क होगा। तो चार्टर फ्लाइट जैसा कि आपको इल्म है कि वो करवा नहीं सकते क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान जो है वो रिफ्यूज कर सकती है, लेकिन IATA के रूल्स के मुताबिक जो ऑथेंटिक एयरलाइंस है उनको तो वापस नहीं भेजा जा सकता। तो अभी तक वो तय नहीं हुआ है कि वो कौन सी एयरलाइन से आएंगे, किस वक्त जहाज चलेगा, लेकिन हो सकता है कि वो 9 को चले तो फिर 10 को पहुंचेंगे, इस तरह की। अच्छा, इसमें शाहिद एक चीज मुझे बताइएगा कि वहां पे आपने देखा कि पिछले दिनों में खासी मीटिंग्स वगैरह हुई और APDM भी बनी, उसके बाद फिर मजीद मीटिंग्स हुई वहां पे, यहाँ से सारे लोग वहां पे गए। इसमें क्या इनसाइड स्टोरी क्या हुई? आपने देखा कुछ वहां पे जो अभी तक रिपोर्ट नहीं हुआ है, एनीथिंग पर्टिकुलर? सबसे इम्पोर्टेंट चीज जो है वो ये है कि इंडिया का एलिमेंट जो है वो खासा सिग्निफिकेंट है, जो कि इतना विजिबल नहीं है, लेकिन नवाज शरीफ साहब के इंडिया के साथ खुसूसी जो है वो ताल्लुकात रहे हैं उनके मीडिया के साथ। जब ये यहाँ तशरीफ लाए लंदन तो इन्होंने सबसे पहला इंटरव्यू जो है वो एक भारतीय टीवी को दिया, उसके बाद
APC के दौरान मियां साहब जो थे वो इंडिया के एक टीवी के नुमाइंदे को ढूंढते फिर रहे थे, जिसका मैं खुद भी गवाह हूँ। और जब सबसे सिग्निफिकेंट बात ये है कि जैसा कि आपको इल्म है कि जब कारगिल हुआ था तो उसके बाद जॉर्ज फर्नांडिस और KS हेलो थे और दूसरे उनके एक RSS के लीडर थे, उन्होंने नवाज शरीफ साहब को बिल्कुल कारगिल के मामले से बिल्कुल बरी जिम्मा करार दिया था और कहा था कि ये इनका इस मामले से कोई ताल्लुक नहीं है। तो एक सिटिंग प्राइम मिनिस्टर को वो जो है वो बिल्कुल अलग कर रहे हैं, उसको डिवाइड कर रहे हैं या उनसे बड़ी जिम्मा कर रहे हैं, तो इंडिया का कोई ना कोई मफाद तो उसमें होगा। तो इसमें आप कह रहे हैं कि शाहिद आप क्या कह रहे हैं कि APDM और ये सारी जो कार्रवाई है उनका वापस आना, इसमें कोई इंडियन एलिमेंट कार फरमा है? जी बिल्कुल, इसमें ये वो चीज है जो यहाँ के जो है एक दो अखबारात में, एक मैगजीन में रिपोर्ट भी हुई है कि मियां साहब का जामनगर रिफाइनरी के इंश्योरेंस के अंदर जो है वो बहुत बड़ा हाथ था। जामनगर रिफाइनरी जो है वो अंबानी ग्रुप की मलकियत है और इसके बारे में ये कहा गया कि 1999 मार्च में जो है वो शायद अमिताभ बच्चन ने और RK मिश्रा जो हैं अंबानी ग्रुप के अखबार के ऑब्जर्वर के एडिटर थे, उन्होंने मुलाकात की मियां नवाज शरीफ साहब से और उसमें उन्होंने रिक्वेस्ट की कि अगर वो जामनगर रिफाइनरी की इंश्योरेंस के अंदर कुछ उनकी हेल्प करें तो वो बड़े ममनून होंगे, क्योंकि वो पाकिस्तान के बॉर्डर से तकरीबन 80 मील के फासले पे है और उसकी इंश्योरेंस का मसला था। तो फिर उनसे मुलाकात के एक दिन बाद जो है वो इंश्योरेंस कंपनी, ब्रिटिश इंश्योरेंस कंपनी ने आधी प्रीमियम पे जो है वो इंश्योरेंस कर दी उससे। ये एक बहुत बड़ा वाकया है, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी हिस्ट्री के अंदर कि इस तरह का वाकया पेश आया, जिसको शायद इरफान साहब से भी जब मेरी बात हुई तो उन्होंने कहा कि उनको इस बारे में कुछ इल्म नहीं है। तो आप शायद एक चीज मुझे जरा क्लियर थोड़ी सी कीजिएगा, क्योंकि आपने एक ऐसी बात की है जिसका मैं अभी तक कॉम्प्रिहेंड नहीं कर पा रहा हूं। क्या आप ये कह रहे हैं कि इंडिया का इंटरेस्ट है कि मुशर्रफ साहब को वीक किया जाए और नवाज शरीफ साहब के जरिए किया जाए? देखिए जी, इंडिया का इंटरेस्ट जो है वो ये है कि पाकिस्तान के अंदर ज्यादा से ज्यादा डिस्टेबलाइजेशन की जाए और फौज को जो है वो बदनाम किया जाए। आप अगर मौजूदा सूरत-ए-हाल को देखें तो उसमें जनरल मुशर्रफ के साथ नवाज शरीफ साहब के इख्तलाफात हो सकते हैं और बिल्कुल होंगे भी, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन जो इदारा जो बदनाम हो रहा है वो फौज का इदारा बदनाम हो रहा है। मियां साहब ने कुछ महीने पहले कारगिल के ऊपर बयान दिया था और उन्होंने उसमें भी दोबारा रिपीटेडली कहा था कि उसमें उनको नहीं बताया गया, जो कि उन लोगों के साथ बहुत बड़ी ज्यादती है जिन लोगों ने अपनी जानें उस कारगिल के मिशन के अंदर अपनी दी थी। तो एक रिस्पॉन्सिबल प्राइम मिनिस्टर से आप इस किस्म के बयानात की तवक्को नहीं करते। और दूसरा, यहाँ पे जो आप अगर गौर करें कि 21 जुलाई को जो गार्डियन छाया हुआ उसमें उन्होंने ये कहा कि बेनजीर को प्लॉट किया जा रहा है बरतानिया और अमेरिका की तरफ से कि वो पाकिस्तान के ऊपर उसको दोबारा इम्पोज किया जाए। दूसरी तरफ आप नवाज शरीफ साहब को देखेंगे, वो भी उसी एंगल से जो है वो पाकिस्तान के अंदर एक सिचुएशन क्रिएट की जा रही है अनरेस्ट की, एक जो कि खासी सिग्निफिकेंट है, जिसकी वजह से पाकिस्तान के हालात मजीद जो है वो अच्छा एक चीज, अच्छा चलें इसकी तो समझ आ गई। एक चीज जरा बताइएगा कि जो 10 सितंबर का इन्होंने ऐलान किया है मियां साहब ने, उसमें ब्रिटिश मीडिया में कोई आप हाइप देख रहे हैं या ब्रिटिश मीडिया के कुछ लोग कमिटेड हैं उनके साथ आने के लिए यहाँ पे? अभी जैसा कि मैंने अभी बताया कि इन्होंने ब्रिटिश जो पाकिस्तानी मीडिया के लोग बैठे हुए यहाँ पे, उनको तो इन्होंने कहा कि आप अपने टिकट खुद खरीदें और आप अगर जाना चाहते हैं तो हमारे साथ चलें, लेकिन उन्होंने ये नहीं बताया कि कौन सी फ्लाइट से जा रहे हैं और कौन सी एयरलाइन से जा रहे हैं। लेकिन जहां तक ब्रिटिश मीडिया का ताल्लुक है तो वो कोई इतना ज्यादा उन्होंने इसको कवरेज नहीं दी है जितनी कि बेनजीर साहिबा को उन्होंने कवरेज दी है। रिसेंटली नवाज शरीफ साहब का जो है वो सर्कल जो है वो तकरीबन उनके अपने वर्कर इसकी शायद इसकी क्या ये वजह तो नहीं है कि बेनजीर साहिबा ने एक कंपनी हायर की हुई थी वहां पे जो उनकी मीडिया कैंपेन लॉन्च कर रही थी? हाँ जी, आपने बिल्कुल सही फरमाया। बेनजीर भुट्टो साहिबा ने वाशिंगटन में एक कंपनी हायर की थी जिसको उन्होंने $150,000 पे किए थे और उस कंपनी ने लास्ट 6 मंथ्स के अंदर जो है बेनजीर साहिबा के लिए मुख्तलिफ टीवी और अखबारात और मैगजीन्स में इंटरव्यूज अरेंज किए, और जिसमें मेंटोरेन नाम की कंपनी है जो ब्रिटिश कंपनी है जो वाशिंगटन में भी जिसका ऑफिस है, उस कंपनी ने बेनजीर साहिबा के 2 इंटरव्यूज किए। लेकिन दूसरी तरफ मियां नवाज शरीफ साहब जो है वो टोटली जो उनके इर्द गिर्द जो लोग हैं, चंद एक उनके लॉयल लोग हैं, उन्हीं के जरिए वो चंद एक मखसूस
मीडिया ग्रुप्स को वो जो है वो कॉन्टैक्ट करें। या अपने चलें शाहिद साहब आपका बहुत शुक्रिया, इंशाल्लाह आपसे रब्ता रहेगा जी। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू वेरी मच। बहुत शुक्रिया। डॉक्टर शाहिद कुरैशी पाकिस्तानी जर्नलिस्ट बेस्ड इन लंदन हमारे साथ बात कर रहे थे और अजीब सी उन्होंने एक बात की है, इसका मैं रिस्पांस सबसे पहले मेरा ख्याल है जफर अली शाह साहब से लेता हूँ। अगर आप मुझे आपका क्वेश्चन अभी तक वहीं पे है। नहीं, मैं उस क्वेश्चन से थोड़ा, आपने क्योंकि पहले मुझे फ्लोर दी है, शैब ने बड़ी खूबसूरत बात की है। ये ना सिर्फ मेरे दिल की बात है बल्कि करोड़ों पाकिस्तानियों के दिल में ये बात है, और उसकी कुछ वजूहत और कुछ इन्फॉर्मेशन मेरे पास भी मौजूद है कि मियाँ साहब जब सऊदी अरेबिया गए तो मैं आपको पूरा मौका दूंगा। I'll be very even-handed. सऊदी हुक्मरानों को उन्होंने रिक्वेस्ट की कि हम अपना यहाँ को बिजनेस एस्टेब्लिश करना चाहते हैं, तो सऊदीज ने इन्हें कुछ ज़मीन दी। ये मेरे पास इतला नहीं है कि फ्री ऑफ कॉस्ट थी या उनसे चार्ज किया गया, और वहाँ उन्होंने एक स्टील मिल इंस्टॉल की, और उस स्टील मिल में मोर देन 95% मैन पावर इंडियन थी, बहसीयत एक मुसलमान, बहसीयत एक पाकिस्तानी, और बहसीयत एक, क्योंकि मैं वजीर हूँ, मैन पावर एक्सपोर्ट करता नहीं होंगे दूसरे लोग तो नहीं, सऊदी अरेबिया के अंदर 1.2 मिलियन पाकिस्तानी वर्कर काम कर रहे हैं, सबसे ज्यादा दुनिया में। तो फिर पाकिस्तानियों को या मुसलमानों को वो मौका फराहम न करना और उसमें तमाम हिंदुस्तानी लोगों को रोजगार देना, साबित क्या करना चाह रहे हैं? यही मैं बताना चाह रहा हूं। और फिर जब उस मिल को डिस्पोज ऑफ किया गया तो मजे की बात कि वो भी एक इंडियन कंपनी को डिस्पोज ऑफ किया गया, कि उनके, जैसे अभी शायद ने बात की कि इंडियन मीडिया के साथ, इंडियन इंटेलिजेंस के साथ, और सबसे बड़ी बात कि मियाँ साहब अभी जब लंदन गए रिक्वेस्ट करके गए, किसी के जरिए रिक्वेस्ट हुई प्रेसिडेंट परवेज मुशर्रफ को कि मेरा बेटा बीमार है, मुझे इजाजत दी जाए, तब पासपोर्ट दिया गया, ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड पे पासपोर्ट दिया गया कि बेटा बीमार है, बेटे के इलाज के लिए जाना चाहते हैं, और फिर ये कमिटमेंट थी कि कोई सियासी बात नहीं होगी। और लंदन हीथ्रो पे लैंड करते हुए जो पहली स्टेटमेंट मियाँ साहब ने जारी की वो अफवाज पाकिस्तान को टारगेट बनाया। आज अफवाज पाकिस्तान किन का टारगेट है? अफवाज पाकिस्तान हनूद और यहूद का टारगेट है। और जो लोग अफवाज पाकिस्तान को पाकिस्तान के अंदर रह के, कोई भी पॉलिटिकल शख्सियत, पर्सनैलिटी, कोई पॉलिटिकल पार्टी, कोई इंडिविजुअल अगर अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ बात करता है तो वो पाकिस्तान के खिलाफ बात करता है, इसका जरा रिस्पांस पाकिस्तान की फेडरेशन के खिलाफ बात करता है। तो ये मैं बताना चाहता हूं कि वो लिंक्स एस्टेब्लिश हो रहे हैं। शाह साहब से जरा बात करते हैं। शाह साहब, ये अब बड़े पुराने हथकंडे हो गए हैं, ये करैक्टर असैसिनेशन के। कुरैशी साहब ने, मैं समझता हूं कि ये साफत से भी बदयंती की है, वो साफी तजिया कम और सुल्तानी गवाह मुझे ज्यादा नजर आ रहे थे कि जिस तरीके से उन्होंने, जिस तरीके से ट्यूटर होकर एक पाकिस्तानी सियासतदान की करैक्टर असैसिनेशन करने की कोशिश की है, मतलब मैं समझता हूं कि पहली मुझे अफसोस है उनकी उस साफी जिंदगी पर भी और उनके इस कमेंट्स पर भी, जिस पे उन्होंने अपने तौर पे कोशिश की है बिल्ड करने की कि इंडिया और मियां नवाज शरीफ और उस जो वाकया उसका कि भाई देखें जी इनको बरियुज़िम्मा करार दिया गया है। तो आप समझते हैं कि कोई इंडियन कनेक्शन नहीं है इसमें? इस क्या ये क्या नॉनसेंस है इसरार साहब, सॉरी टू से, ये कोई तरीका है? ये कोई कि वो एक पाकिस्तान का पॉलिटिशियन शहरी आ रहा है, सवाल आपका ये था कि भाई तो जनाब वो एक पूरी एक स्टोरी, क्या लोग बेवकूफ है सुनने वाले? और क्या हिंदुस्तान से तल्लुकात हमारे इस अपना सिटिंग पॉलिटिकल जो इस वक्त गवर्नमेंट है पाकिस्तान की उनके नहीं है? क्या इन पर इल्जाम नहीं है कि जो कह रहे थे कि स्टील मिल्स की जो बात है सर, मैं देखें ना, स्टील मिल की बात, पहली बात इनको ज्यादा इंफॉर्मेशन होगी, मुझे नहीं है, लेकिन इंफॉर्मेशन मैं तो एक मुसद्दका बात कर रहा हूं। आप यकीनन कर रहे हैं, आप गवर्नमेंट है आपके पास, लेकिन इसरार साहब वो जो 100 आदमी या 1000 आदमी ये कह रहे थे कि वहां पे मुलाजम है, तो वो सऊदी अरब की सरजमीन पे गए हुए हैं ना, वो तो लेबर है अगर किसी मुल्क की, मुझे नहीं पता, स्पेशली मंगवाई गई है, स्पेशली इंडिया से इंपोर्ट की गई है, मैन पावर पाकिस्तान से भी इंपोर्ट की गई है, ओनली फॉर द सिर्फ इंडिया से। अब ये पॉलिटिक्स रह गई, इस मुल्क की अब ये पॉलिटिक्स रह गई, अब ये पॉलिटिक्स रह गई है जी, फलां ने बावर्ची जो है वो मलेशिया का रखा हुआ है और फलां ने ये अब पॉलिटिक्स, ये सर्वर साहब पॉलिटिक्स सारी चीजें भी कंसीडर करती हैं, उसके पीछे एक सोच है। क्या सोच है? बात पाकिस्तान की करनी और डिसलाइक पाकिस्तानियों को करना, उसके पीछे एक सोच है। इसमें फरजाना साहब आप क्या कहना चाह रही हैं, बताइए। मैं देखिए ये कहना चाह रही हूँ कि इस मुल्क में पॉलिटिकल जो फोर्सेस हैं
ان کو اس طرح سے میں اس طرح کے سمجھتی ہوں کہ الزامات الزامات لگا کے آپ کی پارٹی ڈیمورلائز میں کرنے کی جو کوشش ہے اس کی ایک ہی وجہ ہے. میں آپ کو بتاؤں اس کی وجہ کون ہے. اس کی وجہ وہ لوگ ہیں جن کی عوام میں روٹس نہیں ہے, عوام میں ان کی سپورٹ نہیں ہے, اور انہوں نے ہمیشہ سے کسی نہ کسی باوردی جو جنرل ہیں ان کا سہارا لینا ہے, اور ان کے سہارے سے انہوں نے اقتدار کے پاور کے کوریڈورز میں داخل ہونا ہے. وہ اور یہ ہماری سب سے بڑی بدقسمتی ہے. میرے خیال میں وہ دن ہمیں اس کا اب وہ شاید آ گیا ہے کہ تمام جو پولیٹیکل فورسز ہیں اور سیاسی جماعتیں ہیں ان کو ایک پلیٹ فارم پر اکٹھے ہونا چاہیے, اور ایک چیز کا عہد کرنا چاہیے کہ اس ملک کو اگر بچانا ہے, فیڈریشن کو بچانا ہے, تو اس ملک میں ہم نے جمہوری نظام کا تسلسل برقرار رکھنا ہے, اور وہ برقرار رکھنے کے لیے کوئی سیاسی جماعت کسی باوردی اور کسی جنرل کے ساتھ بیٹھ کے اقتدار میں ان کی بس میں بیٹھ کے نہ چلے جس کے ڈرائیور میثاق جمہوریت میں آپ نے یہی تو طے کیا تھا. جی یہی نہیں, میثاق جمہوریت اب میں تھوڑی سی انٹرپریٹیشن میں کر دوں. نہیں, انٹرپریٹیشن تو یہی تھی نا کہ آپ سول جو ایڈمنسٹریشن ہوگی وہ گورنمنٹ جو ہوگی فوج کی یا ان کے ساتھ آپ انٹریکٹ نہیں کریں گے. نہیں, ایسی بات نہیں ہے. ڈائیلاگ کی بات وہاں نہیں ہوئی تھی. میثاق جمہوریت جو سائن کیا گیا تھا وہ حکومت میں الیکشنز کے بعد, حکومت میں آنے کے بعد تھا کہ ہم جماعتوں میں سے کوئی ایک جماعت گورنمنٹ میں ہوگی, ایک سیکنڈ, اور کوئی جماعتیں جو ہیں وہ اپوزیشن میں ہوں گی. جو اپوزیشن میں ہوں گی وہ کسی فوجی جنرل کے پاس یا جی ایچ کیو میں جا کے اس سویلین حکومت کو گرانے کی کوشش نہیں کرے گی جو ہمیشہ پاسٹ میں ہوتا رہا ہے. یہ تھا اصل روح میثاق جمہوریت کی. ہم تو لکھا گیا تھا, نہیں لکھا گیا تھا, پارٹ آف کورس آرٹیکل 36 پوائنٹس یہ بتائیے اس میں سے 22 اور 23 جس کا آپ ذکر کرتے ہیں ہمیشہ, یہ نہیں تھی کہ جو بھی حکومت ہے آپ جا کے میں بڑا کلیئر کر رہا ہوں. آپ فوجی ڈکٹیٹر کے ساتھ یا فوجی, ایک سیکنڈ, اگر ہمارے ملک میں انڈیا کے ساتھ ہمارے آرمی چیف جا کے ہاتھ ملا کے انڈیا کے واجپئی کے پریزیڈنٹ کے ساتھ ہاتھ ملا سکتے ہیں, ہمارے ملک, ہمارے امریکہ سے ہم مل سکتے ہیں, دوسرے ملکوں سے مل سکتے ہیں, کیا ہم انڈیا سے ملنے کے بعد ہم نے کشمیر انڈیا کو دے دیا؟ چلیں اس میں یہ بات نہیں. دیکھیں ایک سیکنڈ, ڈائیلاگ کس لیے ہے میں آپ کو ذرا یہاں کلیئر کر دوں. ڈائیلاگ ہے ایک تو جمہوریت کے لیے, ملک میں فری اور فیئر الیکشنز کا انعقاد یقینی بنانے کے لیے, فوج کو واپس بیرکس میں بھیجنے کے لیے, انڈیپینڈنٹ الیکشن کمشنر کے لیے, اور دیکھیں وزیر اعظم کس نے بنانا ہے, دیکھیں وزیر اعظم کس نے بنانا ہے, عوام نے. آپ عوام کو یہ حق دیں, آپ عوام سے یہ حق کیوں چھین رہے ہیں کہ آپ ان کو وزیر اعظم, یہ کسی کو کیوں تکلیف ہے؟ اور ابھی سیاسی جماعتیں تکلیف میں ہیں بہت ساری جو کہ جن کو پتا ہے کہ عوام ان کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے اگر محترمہ بینظیر بھٹو صاحب آ جاتے ہیں. ویو بھی اس کے اوپر ذرا لیتے ہیں چونکہ ناظرین جو ہیں وہ دیکھ رہے ہیں کہ تمام لوگ چونکہ پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ ان کا تعلق ہے تو اس کا ایک انڈیپینڈنٹ تجزیہ بھی جو ہے وہ بھی ہونا چاہیے. ہم چلتے ہیں ذرا اسلام آباد میں رہتے ہوئے محترمہ نسیم زہرا صاحب کے طرف, ان سے بات کرتے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں. ریناؤنڈ جرنلسٹ بھی ہیں اور بہت اچھا لکھتی بھی ہیں اور بڑا اچھا ذہن بھی ہے ان کا اس حوالے سے. ان سے بات کرتے ہیں وہ کیا کہتی ہیں اس ساری صورتحال کے حوالے سے. نسیم زہرا صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. نسیم صاحبہ, پوری سچویشن آپ کے سامنے ہے آج کل جس میں کنفیوژن ہی کنفیوژن نظر آ رہا ہے, کچھ پتہ نہیں چل رہا ہے کہ اسکرپٹ کیا ہے, کیسے چیزیں انفولڈ ہوں گی. آپ کیسے پوری سچویشن کو دیکھ رہی ہیں, کیا ڈیل ہو رہی ہے, کس طریقے سے پریزیڈنشیل الیکشن ہوگا, کس طریقے سے جنرل الیکشن ہوگا, واٹس یور ٹیک آن دیٹ؟ دیکھیے جنرل الیکشن تو بہت دور کی بات ہے, پریزیڈنشیل الیکشن کا بھی دیکھنا پڑے گا. میرا خیال ہے کہ جو چیز سامنے بہت کلیئر ہے وہ تو یہ ہے کہ یقیناً دستوری اور قانونی جھڑپیں بہت ہمارے سامنے اگلے کچھ دنوں میں ہونے والی ہیں, کیونکہ پریزیڈنشیل الیکشن جو آج سے کچھ مہینے پہلے لگتا تھا ایک بہت سہل طریقے سے آرام سے ہو جائے گا, وہ سچویشن بالکل تبدیل ہو گئی ہے. اور دوسری طرف یہ لگ رہا ہے کہ جو لندن پلان بننے والا تھا اس میں بھی بہت سے راستے میں اب رکاوٹیں ہیں. دونوں جو پارٹیز ہیں, پریزیڈنٹ کی پارٹی اور بینظیر بھٹو صاحبہ کی, یہ اس میں ان کی جو پوزیشنز ہیں وہ قریب ہونے کی بجائے دور ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. پھر یہ بھی لگ رہا ہے کہ نواز شریف صاحب نے جو اپنی کل پریس کانفرنس کی ہے اس کے بعد یہ سچویشن نظر آ رہی ہے کہ بے نظیر صاحبہ بھی جو ہیں وہ بھی اپنی پوزیشن کو آہستہ آہستہ ایک زیادہ سخت پوزیشن کر رہی ہیں. تو ان کو بھی نظر آ رہا ہے کہ بظاہر تو یوں لگتا ہے کہ جو نواز شریف صاحب نے پوزیشن لی ہے اس میں لوگ
उस पोजीशन को सपोर्ट कर रहे हैं। और इसमें नसीम साहब एक चीज जो अभी तक समझ नहीं आ रही है, एक तो ये है कि कल हमने देखा कि कल मीटिंग जो हुई थी उसमें चौधरी शुजात साहब वगैरह ने शिरकत की, उनके उस मीटिंग के बाद कुछ हालात में तब्दीली आई है। मुस्लिम लीग काफ जो है उसका मुस्तकबिल किधर देख रही हैं? अगर जी माफ कीजिए, मुझे नहीं समझ आई आपने क्या मैंने ये कहा कि किस हालात मीटिंग के बाद तब्दीली नजर आ रही है? वो इस तरह हालात में तब्दीली आई कि जो बेनजीर साहब के साथ मामला चल रहे थे उसमें थोड़ा सा स्टैंड स्टिल एक कंडीशन जो है वो नजर आई है। इसमें आप मुस्लिम लीग काफ का मुस्तकबिल किस तरह देख रही हैं कि क्या अगर डील हो जाती है बेनजीर साहब के साथ तो मुस्लिम लीग काफ की लीडरशिप कहां पे खड़ी होगी? देखिए, ये जो मुस्लिम लीग काफ की पोजीशन है वो तो इस बात से आया हो जाती है कि एक तरफ शेख रशीद साहब ने कहा 90% तय हो गया मामला, तो मुस्लिम लीग काफ के सदर जो हैं चौधरी शुजात हुसैन साहब, उन्होंने फरमाया कि 9% फैसला हुआ, और ये भी क्लियर हो गया कि मुस्लिम लीग काफ की पोजीशन बहुत क्लियर है। कम से कम उनके कुछ जो लीडरान हैं उनकी के जो तीसरी दफा प्राइम मिनिस्टर बनने की जो रुकावट है वो हटाने में वो बिल्कुल इसके खिलाफ है। तो जाहिर है मुस्लिम लीग काफ को ये दिखाई दे रहा है कि अगर ये शिक हटा दी गई तो एक सिग्नल चले जाएगा कि ना कि बेनजीर साहिबा लेकिन नवाज शरीफ साहब भी प्राइम मिनिस्टर बनने के फिर अहल हो जाते हैं, तो वो एक पोजीशन को वीक करती है। दूसरी जो प्रेसिडेंट साहब की अपनी पोजीशन आहिस्ता आहिस्ता वीक होती हुई नजर आती है, जो कि जो एलिमेंट्स हैं इर्द गिर्द उस हवाले से प्रेसिडेंट साहब जो खुद बात फरमा रहे हैं वो बड़ी कॉन्फिडेंट बात कर रहे हैं, लेकिन जो इर्द गिर्द है इश्यूज, एक तरफ सुप्रीम कोर्ट है, दूसरी तरफ बेनजीर साहबा की तरफ से सपोर्ट है या नहीं, तीसरी तरफ नवाज शरीफ साहब का वापस आना, सुप्रीम कोर्ट का कहना वापस आना, और फिर एक जो लॉयर्स की पोजीशन है, तो ये सारी चीजें। और फिर ये भी मैं जरूर कहूंगी कि मार्शल लॉ मेरी नजर में कोई भी रिस्पॉन्सिबल इंसान जो कि मुल्क को हर चीज से बालातर रखता है, जो कि मैं समझती हूँ जनरल मुशर्रफ साहब रखते हैं, वो ऑप्शन का इस्तेमाल कोई कर ही नहीं सकता है। चलें, इसमें नसीम साहब आपका इस ऑप्टिमिज्म का जो नोट है इसी पे बात को खत्म करते हैं। आपका बहुत शुक्रिया। ऑप्टिमिज्म नहीं, मैं तो ये कह रही थी कि वो ऑप्शन इसलिए इस्तेमाल नहीं हो सकता क्योंकि आप इस वक्त किसी सूरत भी मुल्क में और तफरुका नहीं फैला सकते। और फिर जाहिर है कि इंटरनेशनल जो मिलियो है उसमें भी इस तरह की चीज जो है वो शायद इंटरनल हमारे लिए इंटरनल ज्यादा अहम है। इंटरनल हम नहीं इस तरह की एक सिचुएशन क्रिएट कर सकते जहां के लोग हो वर्सेस आर्मी और एक सिविल वॉर कंडीशन हो जाए, सिविल वॉर लाइक कंडीशन हो जाए उसमें। थैंक यू वेरी मच नसीम ज़हरा साहब, आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, नसीम ज़हरा साहब से बात हो रही थी, लेकिन आज एक अच्छी खबर भी है जो इस टॉपिक से हटकर है, और वो है कि पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट डिस्पाइट ऑल दिस टर्मोइल जो कि थोड़ी बहुत चल रही है, वो चल रही है और आ रही है। इसका भी हम तज्जिया करेंगे, थोड़ा सा ज़रा देखेंगे कि उसकी क्या सूरत हाल है। आज भी कुछ मुलाकातें हुई हैं और तकरीबन 200 मिलियन यूरो की इन्वेस्टमेंट जो है वो आज उसके ऊपर MOU कल साइन किया जाएगा। आज उसके ऊपर बातचीत हुई है, हम बात करेंगे इस हवाले से भी, लेकिन बात को आगे थोड़ा सा बढ़ाते हैं। सरवर साहब, मैंने जो आपसे पहले क्वेश्चन किया था, इकोनॉमिस्ट की जो रिपोर्ट मैंने दी थी कि जो सदर साहब का जो बनाया हुआ सारा एक निज़ाम था वो क्रम्बल कर रहा है, गिरने वाला है। उन्होंने तो ये सारा कहा कि ऑप्शंस जो हैं वो हैं सदर के पास, लेकिन वायबल नहीं है। ऐसी कोई बात नहीं जी, हर बंदे का एक अपना तरीका है सोचने का, वे ऑफ थिंकिंग। मेरी और हो सकती है, आपकी और हो सकती है। निज़ाम इंटैक्ट है और प्रेसिडेंट बिलीव करते हैं डेमोक्रेसी पे, और उनके रवैये ने ये साबित किया है। आप देखें कि असेंबली अपना टेन्योर पूरा कर रही है, कितनी बड़ी अपोजिशन उसे बर्दाश्त किया। ना सिर्फ पिछले अदवार में तो विक्टिमाइज होते रहे, हम खुद पॉलिटिकल वर्कर हैं, हम विक्टिमाइज होते रहे। पॉलिटिकल पार्टीज थी वो विक्टिमाइजेशन करती थी, पॉलिटिकल पार्टीज थी उनमें टॉलरेंस नहीं थी। रिकॉर्ड की बात कि पाकिस्तान की हिस्ट्री में अगर सूबे में मुखालिफ हुकूमतें बनी तो वो गवर्नर राज लगा के वो हुकूमतें गिराई गईं, अपनी मर्जी की हुकूमतें बनाई गईं। लेकिन यहाँ ना तो विक्टिमाइजेशन हुई, ना ही इस तरह की तोड़ फोड़ हुई। सूबे में जैसे कि MMA की और अपोजिशन की गवर्नमेंट है वो भी बदस्तूर काम कर रही है, बलूचिस्तान में कोलिशन गवर्नमेंट वो भी काम कर रही है, मरकज़ में कोलिशन गवर्नमेंट वो भी काम कर रही है। प्रेसिडेंट ने एक नया सिस्टम दिया, ग्रास रूट लेवल पे इख्तियारात, लोकल गवर्नमेंट सिस्टम दिया, वो भी इंटैक्ट है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग
جو پاکستان کی اس وقت سب سے بڑی قومی جماعت ہے وہ بھی انٹیکٹ ہے, اس کی بھی روٹس ہیں, پارلیمنٹ کے اندر بھی, آؤٹ سائڈ دی پارلیمنٹ بھی ایک کولیشن بھی موجود ہے جس میں پیپلز پارٹی شیرپا گروپ جو کہ صوبہ سرحد میں پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین سے بھی, ANP سے بھی, PMLN سے بھی, سیکنڈ بگسٹ پارٹی ہے NWFP میں بھی, اسی طرح صوبہ سندھ میں MQM موجود ہے, ٹھیک ہے, ایک بڑی پولیٹیکل فورس, اور یہ سسٹم بھی انٹیکٹ ہے. اور پھر اس ہونے میں کے باوجود آپ پیپلز پارٹی کے پیچھے کیوں؟ دیکھیں اس پہ یہ بلیو ہے, یہ بلیو ہے, اس کے پیچھے ایک سوچ ہے, ڈیموکریٹک اپروچ ہے. اگر دیکھیں براڈ بیسڈ کونسلیشن کی بات کی جاتی ہے, ریکونسائل کرنے کی بات کی جاتی ہے, تو وہ کیوں کی جاتی ہے کہ ٹھیک ہے نیشنل ایشوز پہ کنسنسس ہونا چاہیے. 5 سال تو آپ نے کسی کو نہیں ساتھ ملایا. نہیں, اس میں دیکھیں پرائم منسٹر شوکت عزیز نے آفر کی, چودھری شجاعت صاحب نے آفر کی, پریزیڈنٹ نے خود جب ایڈیٹرز کانفرنس ہوئی انہوں نے خود کہا, بہت پہلے کہا کہ آئیں نیشنل ایشوز پہ ہم تمام لوگوں کو, APC ملک کے اندر ہونی چاہیے. اور ریکارڈ کی بات, لیکن ایک عام پرسپشن سرور صاحب یہ کسانہ صاحب ایک ریکارڈ کی بات کہ ہے جو بھی کانفرنس APC ہوئی, راؤنڈ ٹیبل کانفرنس ہوئی, لنڈن پلان جب بھی ہوا وہ پاکستان کے خلاف ہوا. اس کے نتائج, اگر آپ, ہمارا حافظہ کمزور ہے, ہم بھول جاتے ہیں, ہسٹری پہ اگر نظر دوڑائیں تو اس وقت بھی جو کچھ ہوا ایوب خان کے دور میں ہوا, شیخ مجیب تھے یا ذوالفقار علی بھٹو تھے, لنڈن پلان اس وقت بھی جو بنا اس کے اثرات کیا ہوئے, اور اب بھی لنڈن بیٹھ کے جو سازشیں ہوتی ہیں, جو پولیٹیکل ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں, وہاں بیٹھ کے جو لائن آف ایکشن دیا جاتا ہے وہ پاکستان کے انٹرسٹ میں نہیں دیا تو جاتا. آپ نے کھینچنا تھا تو وہ اور بات. نہیں, میں آپ کو پورا ٹائم دیکھیں سر, آپ کی بات سنیے, آپ کی بات It is unfair. چلیں جی, نہیں, اٹ از ناٹ, میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ, لیٹ می گیو یو دی فلور. یس, میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ یہ کوئی طریقہ ہے کہ بھائی مطلب یعنی انہوں نے لندن پلان بنانا شروع اور آپ نے اور آپ کا کوشچن کچھ ہوتا ہے. یہ میرا پوائنٹ آف ویو ہے. ابھی آپ چودھری شجاعت ہمارے پارٹی لیڈر نے اگر نے اس پہ بات کی ہے تو جاگیر میں ملی ہوئی ہے پاکستان, پاکستان کسی اور کی جاگیر یا انڈسٹریل اسٹیٹ بھی نہیں بن سکتا. اگر کوئی اسے اپنی انڈسٹریل امپائر بنانا چاہے تو نہیں بنانے دیں. خان صاحب بات ہے یہ کوئی انڈسٹریل امپائر کو ہم کسی کو نہیں بنانے دیں, اسے اپنی جاگیر تو کسی کو نہیں بنانے دیں. شاہ صاحب ایک چیز بتائیے گا مجھے, ایک چیز سوال کریں جواب لیں. میں آپ سے سوال لیتا ہوں. مجھے یہ بتائیے گا کہ ایک چیز جو ہم سن رہے ہیں وہ یہ ہے کہ میاں صاحب نے جو یہ اناؤنس کیا, پہلے تو کورٹ میں گئے, اس کے بعد اناؤنس کیا کہ سپٹمبر 10 کو وہ آ رہے ہیں, ٹھیک ہے, فائن, اور میرا خیال ہے کہ ہر پاکستانی کا یہ حق ہے کہ وہ پاکستان میں آئے. اس میں ایک چیز جو ہے وہ یہ ہے, لوگوں کا ایک خیال ہے کہ شاید وہ اپنے ہی پورا جو پلان تھا اس میں پھنس گئے ہیں, کہ وہ اب سعودی حکومت کے سامنے بھی کچھ ان کو ریزرویشنز ہیں, اس طرح کی کچھ فیلنگز ہیں وہاں پہ. دیکھیں کسانہ صاحب, کوئی پھنس نہیں گیا, پھنس سٹنگ گورنمنٹ گئی ہے. جو آپ کا کوشچن تھا کہ یہ ان کو اب کوئی چیز وائبل نظر نہیں آ رہی آج کی پولیٹیکل گورنمنٹ کو, یہ کارنر ہو گئی, دیوار کے ساتھ یہ لگ گئی ہے, کانسٹیٹیوشن کے آگے یہ پھنس گئی ہے. یہ میرا ہی خیال ہونا ہے نا, آپ کے خیال میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ بھی ہمیں پتا ہے. یعنی آپ کے ساتھ ہمارے پاس آلٹرنیٹ پلانز موجود ہیں, اے پلان موجود ہے, بی پلان موجود ہے. جی بتائیے گا کسانہ صاحب. اور بالکل آپ کا سوال تھا, 1 درجن بار صدر محترم نے یہ کہا ہے کہ ہم نواز شریف کو اور بے نظیر کو نہیں آنے دیں گے. 1 درجن بار سے بھی زیادہ آپ کی یہ سکرینیں جو ہیں انہوں نے پوری ورلڈ نے سنا ہے. آج وہی وہ آپ ہی کا سوال تھا, اور بڑا جائز سوال تھا, کہ آج بے نظیر سے پینگیں بڑھائی جا رہی ہیں, آج میاں نواز شریف کے آنے سے خوف طاری ہے, پسینہ آ رہا ہے, کیوں گھبراہٹ کیوں ہے آپ پر؟ اور ان کی جماعت, جناب صدر شجاعت صاحب ہیں اور فلان صاحب, روزانہ 4 ممبر ان کے بھاگ جاتے ہیں, روزانہ 4 ممبر ان کے بھاگ جاتے ہیں. تیسری دفعہ وزارت عظمیٰ کے بغیر کیا بے نظیر صاحبہ واپس نہیں آ سکتی؟ دیکھیں جی, سب سے پہلی بات میں یہاں کہوں گی کہ میں ایک چیز کا پہلے جواب دے دوں کہ جو ایک ڈسکشن ہو رہا تھا کہ محترمہ کیوں نہیں واپس آ رہی, ان کو اجازت دی جا رہی ہے, اور میاں صاحب نے اعلان کر دیا ہے. آپ نے پہلا کوسچن خان صاحب سے پوچھا تھا, محترمہ کورٹ کی پرمیشن سے ملک سے باہر گئی تھی, اس لیے محترمہ کو کسی سے اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے, وہ اپنے پارٹی پلانز کے مطابق اعلان کریں گے. دوسری بات, میں آپ کو دوسری بات بتاتی ہوں,
اب کیا ہے کہ کاف لیگ کو پریشانی لگی ہے. آج کی بھی جو میٹنگ ہوئی ہے اس میں بھی انہوں نے پہلے تو پوری قوم کو یرغمال بنایا ہوا تھا, آج انہوں نے جنرل مشرف کو یرغمال بنا لیا ہے اور ان کو دھمکی دی ہے کہ ہمارے 50 لوگ آپ کو ویٹو کریں گے, سپورٹ نہیں کریں گے. اس کا مطلب ہے کہ ان کو پتا چل گیا. دیکھیں, they are not sincere to جنرل مشرف. کوئی اور یونیفارم پریزیڈنٹ آ جائے, یہ سارے بھاگ کے اس کی طرف چلے جائیں گے اور جنرل مشرف کو وہی اکیلا چھوڑ جائیں گے. ہم کسی سے سنسیئر نہیں, ہم اس ملک کے ساتھ سنسیئر ہیں, قوم کے ساتھ سنسیئر ہیں, ہم ملک میں جمہوری نظام کو سپورٹ کرتے ہیں. ایک سیکنڈ جی, آپ نے ان کو بہت وقت دیا ہے, یہ تو پروگرام ہی آج منسٹر صاحب کا تھا, ہمارا تو تھا ہی نہیں. لیکن میں ایک چیز آخر میں کہنا چاہوں, نہیں کوئی ہم نے بات ہی کوئی نہیں کی, ہم نے 2 بات کی ہیں. آپ کو میں ایک بات بتا دوں, اس وقت ملک بحرانوں کی زد میں ہے. اس وقت ملک میں ملک کے اندر سے اور ملک کے باہر سے ہمیں خطرات سے دوچار ہیں. دہشت گردی, خودکشیاں, خودکش حملے, ہمارا ٹائم ہوتا ہے اور یہ حکومت اس وقت پھنس چکی ہے بڑے برے طریقے سے. عوام ان کی زبان سے ضبط کریں گے. حکومت کے ساتھ آپ گفتگو کر رہی ہیں. غلام سرور صاحب آپ کا بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ. اور ظفر علی شاہ صاحب, آپ کے گلے میں کسی مزید دور کروں گا انشاءاللہ, اور یہ آپ سے میرا پرومس رہا. اور فیضانہ صاحب آپ کا بہت شکریہ, تشریف لائیں آپ. اور ناظرین, آپ نے بھی دیکھا کہ ڈسکشن کس طرح کی, ہمارا پولیٹیکل کلچر ہے, آپ پریشان نہ ہوئیے گا, اور انشاءاللہ آپ سے رابطہ بھی رہے گا. اور دعا میں یاد رکھیے گا, آخر میں دعا کہ میری عزت کے لیے کافی ہے کہ میں تیرا بندہ ہوں, اور میرے فخر کے لیے کافی ہے کہ تو میرا پروردگار ہے. تو بالکل اسی طرح ہے جس طرح میں چاہتا ہوں, مجھے بھی اسی طرح بنا دے جس طرح تو چاہتا ہے. سپردم بتو مائے خیشرا تو دانی حساب کم و بیشرا. مجھے اسراق ثانہ کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے, کل ملاقات ہوگی انشاءاللہ. اللہ حافظ. حکومت پنجاب 5 برسوں سے صوبے کی خدمت کر رہی ہے. مفت تعلیم اور مفت کتابیں, بچیوں کے لیے ماہانہ وظائف, بیماروں کا مفت علاج, کسان دوست منصوبوں کے ساتھ ساتھ بڑے صنعتی منصوبے,